एक लाख नब्बे बांधे और दखवा के पचासी हज़ार एक लाख पचासी हाँ दायो एक पचहत्तर। अच्छा एजाज भाई के साथ भाई नर बछड़ा है माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत क्रीमी कलर में है। अब ऐसा बच्चा है कि आप लोग अगर अभी ख़रीदते हैं लेट सपोज तो ये आप पाल सकते हैं अपने लिए ईद तक। ठीक है जैसे अगर आप देखें तो काफ़ी तादाद में जो है वो जानवर आए हुए हैं क्योंकि सीज़न चल रहा है ना, सीज़न चल रहा है तो इस वजह से जो गायें भी हैं कसाबी तो वो भी काफ़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। दादा यो लाख पंजश पे तो मैं के सिर्फ पंजश पे तक वाड़े यार यो लाख पंजश पे एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये माशाल्लाह काफ़ी भरा हुआ है यार ये तो आखों ने कर दी सलूर आख। अच्छा दांतों से चार है एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये डिमांड इसकी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद इजहार अली शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजहार अली शाह। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। एक बार फिर मैं मौजूद हूं पिशावर रिंग रोड मवेशी मंडी में और अभी जिस जगह पे मैं खड़ा हूं ये अगर आप मेरे बैकग्राउंड में आप लोग देखें तो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। ये वो जगह है जहाँ पर अनलोडिंग होती है जानवरों की मवेशियों की। ठीक है तो यहाँ पर आप लोगों को नज़र आ रहा होगा काफ़ी तादाद में जो है वो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं और आज है इतवार का दिन, संडे का दिन है। ठीक है अगर आप लोग को वीडियो अगर लेट मिलती है तो टेक्निकल इशूज़ होंगे तो इसके बिना पर आप लोगों को वीडियो लेट मिलेगी। ठीक है अगर आप चाहते हैं कि मजीद ऐसी वीडियोस बनाएं तो हमारे यूट्यूब चैनल इजहार अली शाह को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबा दें। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहीं से जो है आज की हम वीडियो स्टार्ट करेंगे और आप लोगों को मैं दिखाऊंगा एक नेचुरल माहौल मंडी का। ठीक है कि सूरत हाल क्या है, ये लोगों के डेरे जो है अभी स्टार्ट हो चुके हैं, यहाँ पर लोगों के जानवर जो है वो खड़े होते हैं और इस सामने वाले गेट से जब आप आएंगे तो ये आप लोगों को ये सीन्स मिलेंगे। चलिए आगे चलते हैं, दिखाता हूँ आप लोगों को जानवर। कोशिश करेंगे साथ में अगर जो है वो रेट्स अपडेट भी लेने को मिले तो वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। अभी चूंकि सुबह का टाइम है, मौसम भी ठंडा है, इनको भी काफ़ी सर्दी लग रही है। ठीक है आगे चलते हैं, ये और जानवर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। इनके ऊपर तो अभी धूप आ चुकी है तो देखते जाएं साथ में आप लोग। नेचुरल माहौल है, मैं आप लोगों को ऐसा फील कराऊंगा जैसे आप लोग ख़ुद मंडी में आए हुए हैं। अगर आप लोगों में से किसी को भी ये लगता है कि भाई आप लोग हमारी वीडियो से आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आप भी मंडी में मौजूद हैं तो भाई कमेंट करके बताएं ज़रूर। ठीक है तो ये जितने अभी जानवर हैं ये सारे के सारे सदका खैरात शादी ब्याह के लिए जो है जो लोग ले जाना चाहते हैं तो ये सारे जानवर यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगे क्योंकि अभी सीज़न चल रहा है शादियों का। ठीक है तो आप में से काफ़ी दोस्त हमें कमेंट करते हैं कि भाई दिखाया करें शादी ब्याह के लिए या सदका खैरात के लिए या कसाबी जानवर, तो यहाँ से आप लोगों को मिल जाएंगी। संगे मरगरी खे खैर दें नदी से भी देखवा एक लाख पैंतीस हज़ार पसू खाखनो सलोर। अच्छा एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये जो है इसकी डिमांड है, दांतों से चार हैं। बाकी इनके पास जो है और भी गायें खड़ी हुई हैं तो ये भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ददी सवाई था सो एक चालीस, देखिए बस गुजारा की सुमर मतलब एक चालीस अब सुपुर है खिरूशी कह रहे कि पाँच से छः हज़ार रुपये जो है इनमें गुजारा होगा। अब देखें इनके पास काफ़ी तादाद में जो है वो जानवर खड़े हुए हैं। कॉन्टेक्ट नंबर भी लेते हैं, अगर फिर इनसे आप रब्ता करना चाहें तो कर सकते हैं। तो नंबर हुए 0343 117 69 6 हुक्म। ठीक है तो इनके पास हैं ये जानवर, फिर अगर इंटरेस्टेड है आप तो इनसे रब्ता भी कर सकते हैं, यहाँ पर आ भी सकते हैं। ठीक है तो मैं तो आज आप लोगों को जो है वो ओवर व्यू दे रहा हूँ, मंडी का सीन्स बता रहा हूँ। दायो नर दे। अच्छा ये कह रहे हैं कि भाई ये इसे भी दिखा दें, तो ये जो अभी जिस बंदे के नंबर आप लोगों को दिखाया ना तो इनके पास ये भी हैं। ठीक है ये भी बछड़ियाँ हैं। अच्छा बछड़ियाँ जो है सदका खैरात के लिए जो है ज़्यादातर बछड़ियों का इस्तेमाल होता है, उसकी वजह ये है कि जो नर होते हैं वो मादियों के मुकाबले में महंगे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम संगीता ज़्यादातर कम खैरात
او کسابان مری کسابان ډیر مال لیا مطلب سیزن د ودونو او د ودونو سیزن د بس یخنی ده یخنی را روانه ده د وجه خلق ودونو کی وسو د غټ خیالي ان کا کہنا ہے کہ ابھی زیادہ تر جو گاہک چل رہے ہیں کرنٹ تو وہ شادی بیاہ کے لیے جو ہے وہ آ رہے ہیں تو صدقہ خیرات کے لیے بھی اور قصاب بھی آ رہے ہیں لیکن زیادہ تر ابھی چونکہ سیزن چل رہا ہے شادیوں کا تو اس وجہ سے جو ہے آپ لوگوں کو زیادہ یہاں پر شادیوں کے گاہک جو ہے وہ ملیں گے تو یہ ہیں ان کے پاس مال چلے آگے چلتے ہیں ددی سے اس قیمت کو دے 1,60,000 صحیح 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 1,60,000 1,30,000 صحیح صحیح یہ 1.5 لاکھ کی ہے ٹھیک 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 صحیح ہے یہ 1.5 لاکھ روپے کی ہے دیکھ لیں یہ بھی کافی بھری ہوئی ہے بوڈم لگا مقابلے شوکت نہ بس بس صحیح ہے تو یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ میں قصابی جانور جو ہے وہ لینے آیا ہوں تو ساتھ میں جو ہے وہ بیوپاری کے ساتھ جو ہے وہ گپ شپ بھی لگائیں گے دیکھیں گے بھی ساری کی ساری جو ہے آپ لوگوں کو بچڑیاں ملیں گی اس کی وجہ یہ ہے کہ بس سلاٹر ہاؤس نزدیک ہے وہ یہیں پر ذبح کر کے جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں اچھا یہ شاہد بھائی کے جانور ہیں یہ میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں قیمتیں بھی بتا دیتا ہوں یہ جو بچڑی ہے نا اس کی یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں 1,80,000 روپے دانتوں سے کھیری ہے ٹھیک ہے دانت نہیں کہ اس نے 1,60,000 میں کہنے فائنل ہوں گے اچھا میجورٹی جو اس ان کے پاس ہے نا یہ ساری کی ساری سائی والی ہیں تو یہ اب سائز میں تھوڑی سی بڑی ہے دیکھ لیں آپ لوگوں کو اندازہ ہو رہا بھی ہوگا 2,20 ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کی اور 1,90 فائنل ٹھیک ہے اب یہ بلیک کلر میں جو ہے 1,80 اور دانتوں سے یہ 4 ہے یہ دانتوں سے 4 ہے اور 1,60 میں یہ کہنے کے فائنل ہوگا جیسے جیسے ان کے دانت بڑھتے ہیں تو قیمت جو ہے وہ کم ہوتی ہے اب یہ جو ہے 1,45,000 روپے یہ بھی گائے ہیں کافی بڑی ہے سائز میں دیکھ لیں اور 1,35 تک ان کا کہنے کے یہ ہم فائنل دیں گے یہ والی 1,40 اور 1,30 تک یہ فائنل ہوگی 1,90,000 روپے اور 1,70,000 تک یہ کہنے کے فائنل ہوگی یہ جوٹی سر یہ کانٹیکٹ نمبر ہے اس کا 0315-9042-829 شاہد نام ہے 0315-9042-829 اچھا یہ جو ابھی آپ لوگوں کو نظر ہے یہ نر ہے میں آپ لوگوں کو تھوڑے سے نر بھی دکھا دیتا ہوں ساتھ میں دیکھتے ہیں اس میں جو ہے دوندے بچڑے بھی ہیں اور کھیرے بھی جو ہے وہ موجود ہیں اس میں ان کا کہنا ہے کہ 1,50,000 سے لے کر اس میں تقریباً 1,70,000 مطلب 1,50,000 سے اوپر ہیں یہ سارے کے سارے جانور ٹھیک ہے یہ 1,50,000 نہ ٹول بھرے دی گا نا اچھا 1,50,000 سے سارے کے سارے اوپر ہیں وہ آخری ٹول نہ گران کم ہی ہو بس ہو دے ٹول نہ گران دائیو اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے مہنگا یہی ہے مطلب 1,50,000 سے لے کر 2,00,000 کے درمیان ہے سارے کے سارے جانور میں ان اس کا اوور ویو دے دیتا ہوں آپ لوگوں کو اوور ویو دے دیتا ہوں یہ دیکھتے جائیں یہ نر ہیں ابھی آپ لوگوں کو مادیاں دکھائی ہیں نا تو یہ سارے کے سارے جتنے ہیں یہ نر ہیں 1,50,000 سے لے کر 2,00,000 کے درمیان ہیں اگر آپ آتے ہیں تو یہ شاہد کے ساتھ ہی یہ ڈیرہ ہے شاہد بھائی کا ڈیرے کے ساتھ ہی یہ ڈیرہ ہے تو آپ یہاں پر آ سکتے ہیں اگر پھر ان سے پرچیز کرنا چاہیں ٹھیک ہے جیسے جیسے موسم سرد ہوتا جا رہا ہے اور سردیاں بڑھ رہی ہیں تو مارکیٹ میں جو ہے جو شوقیہ جانور ہوتے ہیں وہ آپ لوگوں کو کچھ خاص یہاں پر نہیں ملیں گے چونکہ ابھی لوگوں کا بزنس بھی چل رہا ہے تو صدقہ خیرات والے جتنے جانور ہیں شادی بیاہ کے لیے جو لوگ لے کر آتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کو یہاں پر زیادہ تعداد میں ملیں گی ٹھیک ہے ابھی میں آپ لوگوں کو اور جانور دکھا دیتا ہوں تو میرا آج کی ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو میں جانور دکھاؤں کہ منڈی میں آج کل کون کون سے جانور جو ہے وہ آپ لوگوں کو مل جائیں گے ٹھیک ہے یہاں سے آپ لوگ جانور کو دیکھ سکتے ہیں
تعداد آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں کہ ہر ایک ڈیرے میں آپ لوگوں کو یہاں پر جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جانور مل جائیں گے، لیکن جیسے کہ آپ لوگوں کو بتایا کہ یہاں پر آپ لوگوں کو میجورٹی آج کے دنوں میں صدقہ خیرات والے جو جانور ہیں وہ ملیں گے، شوقیہ جانور بہت ہی کم ہے یہاں پر آج کل، کیونکہ موسم سرد ہے اور یہاں پر آپ پال نہیں سکتے۔ نر بچھڑے ماشاء اللہ کافی خوبصورت کریمی کلر میں ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ یہ اب ایسا بچہ ہے کہ آپ لوگ اگر ابھی خریدتے ہیں لیٹ سپوز تو یہ آپ پال سکتے ہیں اپنے لیے عید تک، ٹھیک ہے۔ 1,25,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور 1,18,000 تک ان کا کہنا ہے کہ ہم یہ فائنل دے دیں گے۔ بچے کا ناف اور جالر آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، اس میں گنجائش ہے بھائی کہ یہ بڑھ سکتا ہے۔ 1,25,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور 1,18,000 تک کہہ رہے ہیں کہ فائنل دے دیں گے۔ وہ تڑے کافی خوبصورت بچہ ہے یار۔ اچھا یہ اللہ گل کے پاس ہے، ان کا نام ہے اللہ گل، اور 0333-9595-627 ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے۔ ان کے پاس اور بھی یہ جانور ہیں، یہ کٹے بھی ہیں اللہ گل سے ددی سو ہے ددی کٹی ادی کٹی ہونے کا منگے پچ بے کو جو اور مطلب خبر ہے پاٹھارا بور کو سے بے میں سو کو نکے اگست لو والے ہاں ددی دا جوٹا دا ددی سے ڈیمانڈ دی ہو بے کو نے کا 25 کو اور 15 وقت پینل کی گی دا والا تقریباً تو ان کے جانور دکھا دیے ہیں، اگر پھر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نر بھی ہیں ان کے پاس اور یہ جوٹیاں کٹے اور بھی ہیں، دیکھ لیں آپ لوگ۔ چلے آگے چلتے ہیں میرا بھائی جی، السلام علیکم۔ اور بھی دیکھتے ہیں، یہاں پر جو ہے وہ گاگ بھی آ رہے ہیں۔ مہربانی جی، خوشحال ہو سر، خوشحال ہو سر۔ تو دیکھیں بھائی، اچھا کسی نے مجھے کمنٹ کیا تھا کہ آپ جو ہے اپنے لیے آئی فون لے لیں، آپ کا جو کیمرہ ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ بھائی تو یہ کیسے لیں گے ہم، مطلب میری تو اتنے وسائل میرے تو نہیں ہے کہ میں آئی فون لوں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ سے ہوگا، آپ لوگ سبسکرائب نہیں کریں گے، ویڈیو کو واچ نہیں کریں گے تو مجھے کیسے کچھ ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ سبسکرائب کریں گے تب ہو سکتا ہے ہم آئی فون لے لیں۔ تو بھائی سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں، اپنے وسائل تو اتنے نہیں ہیں۔ دستہ ساروی کو جی ہاں، اچھا اعجاز بھائی کے ساتھ کچھ جانور ہے، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں نر، ٹھیک ہے۔ یہ جانور ہے ماشاء اللہ، بہت ہی یار بہترین جانور ہیں۔ اعجاز بھائی بک چکے ہیں، انگلش نے اردو خرچ ہوئے ماں پسوس ہو خرچ شدہ دا خرچ کو 1,90,000 روپے دا 1,90,000 باندھے اور دا خواہ کی 85,000 1,85,000 ہاں اور دا دا 1,75۔ اچھا اعجاز بھائی کے ساتھ بھائی یہ جو ابھی آپ لوگوں کو میں جانور دکھا رہا ہوں، یہ جانور ہے، یہ 1,75,000 میں بک چکا ہے۔ او غاخونا کڑی دی اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کھیرا بچھڑا ہے، 1,75,000 میں بک چکا ہے، ٹھیک ہے۔ میں اس لیے دکھا رہا ہوں جو بک چکے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے مارکیٹ ریٹ، ٹھیک ہے۔ یہ 1,85,000 یہ دانتوں سے دو ہے، 1,85,000 میں یہ بک چکا ہے، دانتوں سے دو ہے، اور یہ بھی دانتوں سے دو ہے، اور 1,90,000 میں بک چکا ہے۔ تو دیکھ لیں جانور کافی خوبصورت خوبصورت جانور ہیں۔ چاہ واغست اللہ نہ ساتن نہ واغستوں کا نہ اللہ پارا۔ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پالنے کے لیے جو ہے یہ نہیں لیے، اور ذبح کرنے کے لیے جو ہے اسے لیا گیا ہے۔ کافی خوبصورت پرنٹ کے ساتھ بہترین جانور ہے ماشاءاللہ۔ تو اعجاز بھائی کے ساتھ آج کے دنوں بھی جو ہے وہ بہترین جانور آ رہے ہیں ان کے پاس، جو ہے کافی اچھے جانور۔ تو کانٹیکٹ نمبر میں ان کا شیئر کروں گا آپ کے ساتھ، اور ان کے پاس کچھ بھینسیں ہیں وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، پھر اگر ان سے آپ رابطہ کرنا چاہیں بھائی تو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ اعجاز بھائی کے ہیں، یہ بھینسیں ہیں ماشاء اللہ، کافی ہیوی ہیوی ہے، اور اس میں ان کا کہنا ہے کہ یہ 2,35,000 سے لے کر 2,85,000 کے درمیان جو ہے آپ لوگوں کو یہاں پر یہ بھینسیں اور جوٹیاں جو ہے مل سکتی ہیں، ان کے پاس ہوتی ہیں کافی تعداد میں، یہ دیکھ لیں آپ لوگ، ٹھیک ہے۔ میں صرف آپ لوگوں کو آج دکھا رہا ہوں، ایک ایک جانور کا بتانا مشکل ہے بھائی۔ 2,35,000 سے لے کر 2,85,000 کے درمیان ہے۔ کانٹیکٹ نمبر میں ان کا اگر شیئر کروں تو پھر آپ ان سے جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں، باقی دیکھ لیں آپ لوگ۔
03110090946 03110097446 इनका कॉन्टेक्ट नंबर है, तो रब्ता कर सकते हैं। इजाज़ नाम है यार, इस वाले का हेयर स्टाइल चेक करें माशाल्लाह। ओए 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 ओए, गुस्सा नहीं यार, मैंने आपको क्या कहा बॉस, मैंने आपको बोला क्या यार। अच्छा, अब जिस तरफ मैं जा रहा हूँ ना, तो वो आम जो मंडी है उसकी तरफ जा रहे हैं, ठीक है। बाकी साथ में आप लोग गाड़ियाँ भी देख लें, गाड़ियाँ भी जो है वो आई हुई हैं, जो अगर जानवर ख़रीदना चाहें तो उसमें फिर ये जो है वो ट्रांसपोर्ट की सहूलत देते हैं। दिखा देते हैं आप लोगों को नेचुरल माहौल भाई। आ जाओ गाड़ी साहब, आ जाओ। लेकिन लोग जानवर कुछ ला रहे हैं मंडी में और कुछ लेके जा रहे हैं। ये देखें मंडी में रश। चलते हैं, इंटर होते हैं, देखते हैं अगर वहाँ पर हम कवर कर सके जानवरों को तो वो भी जो है आप लोगों को दिखाएंगे। ये क्या कर रहे हैं भाई, नहीं इससे पहले गुजरना है। चले आगे, ये गोबर से भरा ट्रैक्टर देख लें। बाकी मंडी में जो है अगर आप आएंगे तो इतने ख़ास जानवर आप लोगों को नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये जितने भी यहाँ पर है ये जो है वो कसाबी हैं सारे के सारे। बाकी रश आप लोग चेक कर सकते हैं, रश देख लें आप लोग। यहाँ से बच के भी जो है वो जानवर से गुजरना हो, क्योंकि लात भी मारते हैं। नमक की कमर गिरी लग राम राम वस्तु दे रहा गले दे। अच्छा, मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, एक बंदा कह रहा है मुझे भी ले आओ, कोई कह रहा है दूसरे को ले आओ, तो साथ साथ में इन लोगों को भी जो है वो हम, अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो भाई आप लोग आ चुके हैं, देख लें, रश चेक कर सकते हैं। यहाँ पर जितने ये जानवर हैं सारी की सारी ये कसाबी हैं। जैसे अगर आप देखें तो काफ़ी तादाद में जो है वो जानवर आए हुए हैं, क्योंकि सीज़न चल रहा है ना, सीज़न चल रहा है, तो इस वजह से जो गायें भी हैं कसाबी, तो वो भी काफ़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। वो सामने जो नज़र आ रहे हैं आप लोगों को सारे के सारे कट्टे जोटियाँ, और इस साइड पे सारी गायें हैं। अस्सलाम वालेकुम, लेगा चाचा संग चले हालात वाकियात समझ ओके ता खुबे लास्ता च कम देनो पड़िया चोरी दी ए दिन बगैर न की गया साल आती सोई सारवी अरदानी की गिरानी की ग्रांडी अरदान ग्रांडी मतलब ता विच ग्रांडी को मतलब या ग्रांडी दस सोई दादी सुई दी दादी दादी 145 है आओ दादो दादो 50 पे तो यो लाख पिंजश पे था, मैं के सिर्फ पिंजश पे था गाड़ी यार। यो लाख पिंजश पे था, 1,65,000 रुपये माशाल्लाह, काफ़ी भरा हुआ है यार ये तो। आँखों ने कर दी सलूर आँख दे। अच्छा, दांतों से 4 है, 1,65,000 रुपये डिमांड इसकी। नूर हालात खदी तखेगा ना जा मुंगा गुरु लग नूर, तो देखते हैं और हालात देखते हैं कि हालात क्या चल रहे हैं। यहाँ पर कुछ ख़ास नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि भाई यहाँ पर ज़्यादातर कसाबी माल है। सिर्फ ये सीन साहब ऐसे नोट करें, जैसे आप जो है मंडी में ख़ुद ब खुद आए हुए हैं और यहाँ पर जो है आप लोग घूम रहे हैं। देखें चिप्स विप्स खा रहे हैं लोग, गन्ने का जूस भी मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम, संगे मरगरी सेवे दे दें एक एक लाख पाँच हज़ार 1,05,000 रुपये इसके। आखों ने कर दी नहीं दी कर दी 1,05,000 रुपये इसके हैं। तो ड्राई फ्रूट वाले भी हैं यहाँ पर, नेचुरल माहौल आज शो करा रहा हूँ आप लोगों को, नेचुरल माहौल। ये देखें कीरे
انہائجینک ادھر کچھ خاص مال جو ہے وہ نہیں ہے اور قصابی ہے سارے کے سارے یہاں سے نکلتے ہیں تھوڑے سے میں آپ لوگوں کو اور سینز دکھا دیتا ہوں یہاں پر یہ جو ہے یہ مسجد ہے یہاں سے سیدھا جب آپ نکلیں گے نا تو وہاں پر سلاٹر ہاؤس ہے سلاٹر ہاؤس ہم دکھا نہیں سکتے اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بھائی اسٹرائک آ جاتی ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے پچھلی دفعہ بھی میں نے ایک ویڈیو کی تھی تو اس پہ اسٹرائک آ گئی تھی باقی آپ لوگ جو ہے صورتحال چیک کر سکتے ہیں صورتحال کچھ یوں ہے یہ بچے بھی آپ لوگوں کو یہیں پر مل جائیں گے امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ کے ذریعے آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگی مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اظہار شاہ ویلاگز کو سبسکرائب کریں ساتھ میں فیس بک پیج محمد اظہار شاہ کو بھی فالو کریں آج کی شروع میں ہم نے جو ہے اوور ویو جو ہے وہ شو کی ہے پچھلی دفعہ جب میں نے گھوڑوں کی ویڈیو بنائی تھی تو وہ آپ لوگوں نے کافی پسند کی تھی کیونکہ میں اسی طریقے سے جو ہے وہ منڈی میں گھوما تھا اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ جانور دکھائے تھے تو آج بھی یہی کوشش کی ہے شاید آپ لوگوں کو پسند آ جائے ٹھیک ہے میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ